کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے، قرآن پاک پڑھنے والا بنا دے، اللہ کا ذکر لینے والا بنا دے، اور اللہ پاک کے بتائے ہوئے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں سے اللہ پاک آپ کو جو ہے ہمیشہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت ہی پیارا، بہت ہی نایاب ہے۔ شادی کی بات چل رہی ہے، عورتوں کے لیے یہ وظیفے ہیں بہت نایاب ہیں۔ عورتیں ظاہر ہے ایک عورت سے گھر کی پوری جو ہے ڈور چلتی ہے، ایک عورت سے ہی پورا گھر بنتا ہے، ایک عورت ہی گھر کو سنوارتی ہے، اور ایک عورت مرد کے پیچھے، ایک عورت کی کامیابی جو ہے مرد کی کامیابی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ اگر گھر میں رزق بھی نہیں آتا تو عورت ہی کی وجہ سے نہیں آتا۔ نمبر وجہ کیا ہے کہ جب عورت نے اللہ پاک سے دعا نہیں کرنی، جب کھانا پکاتے ہوئے ذکر نہیں کرنا، جب کھانا دیتے وقت اللہ کا نام نہیں لینا، بسم اللہ نہیں پڑھنا، جب آپ اپنے گھر میں راشن ڈلواتے ہو تب سات مرتبہ الحمد شریف پڑھ کے یعنی سورہ فاتحہ پڑھ کے اپنے پورے کچن میں پھونک مارو، تو یقین مانے کہ رزق کی ریل پر کبھی رزق ختم ہی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، میں خود بھی ایسے کرتی ہوں، آپ لوگ بھی کیا کرو۔ نمبر دو، اپنی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپنے کچن میں یا جہاں پر آپ رہتے ہو وہاں پر ایک حروف مقطعہ یعنی کہ لوہے قرآنی، لوہے قرآنی آپ ٹنگا لو۔ آپ یقین مانو جہاں پر بھی لوہے قرآنی ٹنگا ہوگا اس گھر میں خیر و برکت اور رحمت کے فرشتے آئیں گے۔ یہ لازمن کیا کریں، خواتین کے لیے یہ ہے، ہر چیز مردوں کے اوپر نہ چھوڑیں، خود بھی کچھ کریں۔ نہیں آپ کو پتہ لوہے قرآنی کیا ہے تو اکثر دفعہ قرآن پاک کے پیچھے بھی لکھی ہوتی ہیں، اکثر دفعہ آپ اگر مطلب کہ بازار جاتے ہو تو وہاں سے بھی آپ لوہے قرآنی لا سکتے ہو۔ لوہے قرآنی کے بہت سے جو نسخے ہیں آرام سے مل جاتے، چھوٹے چھوٹے مل جاتے، انہیں بڑا لکھ کر لگا لو۔ ٹھیک ہے، تو یہ کر لو، انشاءاللہ کبھی رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ عورت کے پیچھے ہی، ٹھیک ہے، جو ہے پوری فیملی چلتی ہے، ایک عورت ہی فیملی کو جن سے بناتی ہے، ایک خاندان بناتی ہے۔ تو آج جو میں آپ کے لیے دعا لائی ہوں بہت نایاب ہے، جو آپ اپنی فیملی کے لیے دعا کرو، اپنے شوہر کے لیے دعا کرو، لڑو جھگڑو نہ آپس میں، اللہ پاک کو لڑائی جھگڑا نہیں پسند۔ شادی کے لیے دعا ہے کہ جب آپ کی شادی ہو، ٹھیک ہے، تب آپ نے یہ دعا مانگنی ہے کہ اللہم اجعلنی سے لے کر ولی آخراتی تک آپ پڑھیں گے، جو ترجمہ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اے اللہ مجھے اپنے شوہر کے لیے دنیا آخرت دونوں میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یہ بہت نایاب دعا ہے، یہ آپ صرف اور صرف 3 دن پڑھیں گے، وہ بھی فجر کے ٹائم، اور پوری زندگی یہ جو دعا ہے آپ کا ساتھ دے گی۔ سب سے پہلے اس دعا کا ایک جو فائدہ ہے، ایک یہ ہے کہ کبھی بھی اس عورت کے اوپر تہمت نہیں لگتی جو یہ دعا پڑھتی ہے، کبھی بھی اس کا شوہر اس سے بدزن نہیں ہوتا، کبھی بھی اس کا شوہر اس کے ساتھ مطلب کہ بدتمیزی نہیں کرتا، مارتا نہیں، گالی نہیں دیتا۔ نمبر 4، آپ یقین مانیں اس کی پوری فیملی آپ لوگوں کی، آپ کی عزت کرے گی، ٹھیک ہے، جو یہ دعا پڑھتے ہیں۔ اس دعا کا اتنا بڑا حساب ہے، صرف اور صرف آپ نے 3 دن پڑھنا ہے، آپ انشاءاللہ کر کے دیکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اگر کوئی مسئلہ اور ہے یا اگر کوئی تکلیف، پریشانی، دکھ ایسا ہے جس کو آپ کو، اگر آپ مجھ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، مجھ سے کریں، مجھے بتائیں کیا آپ کو پریشانی ہے، میری پوری کوشش ہوگی کہ میں آپ لوگوں سے رابطہ کروں، آپ لوگوں سے مطلب کہ بات کروں۔ اگر آپ لوگوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ایسا ہے، درپیش ہے، تو میں پوری کوشش کروں کہ آپ لوگوں کا ساتھ دوں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت نایاب عمل ہیں، شادی کے عمل ہیں۔ اب بہت میرا دل چاہتا ہے کہ میرے جو بہن بھائی ہیں سب، ہر کوئی پریشانی سے نہ بالکل بالکل پاک صاف رہیں، کوئی ان کو دکھ تکلیف نہ آئے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ آپ جب لائک کرتے ہو نا مجھے بہت خوشی ہوتی ہے، مجھے اگر آپ کرو گے تب بھی، نہیں کرو گے تو تب بھی، بس یہ ہوگا کہ آپ جب لائک کرتے ہو یا چینل کو سبسکرائب کرتے ہو تو یقین مانے میرے دل کو سکون ہوتا ہے۔ میں کہتی ہوں کہ شکر ہے کہ مجھے لوگ پسند کر رہے ہیں، میری جو ویڈیوز ہیں یا جو میں ان کو باتیں سمجھا رہی ہوں ان کے لیے ایک علم کی طرح ہے، یہ ایک ان کی زندگی کو سنوارنے کے طریقے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور میں نے یقین مانے کوئی ناجائز آپ کو طریقے نہیں بتا رہی، میں آپ کو قرآن پاک سے لے کر نسخے بتا رہی ہوں۔ تو آپ کو اگر پسند آتے ہیں تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کی زندگی، آنے والی جتنے بھی نسخے ہیں، جتنی بھی میری جو ویڈیوز ہیں، آپ تک بآسانی پہنچ سکے، تاکہ آپ کی زندگی بدل سکے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔
اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.